مکی صورت ہے، اس میں 110 آیتیں ہیں اور 12 رکوع ہیں. تھوڑا سا میں اس صورت کے بارے میں آپ لوگوں کو بتا دوں. حضور پاک کی جو حدیث ان شاء اللہ تلاوت کر اس کے ترجمے سے شروعات کریں. کہف غار کو کہتے ہیں غار کو. چند نوجوان ایک بار اسی زمانے میں عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے کا زمانہ تھا، بادشاہ تھا، وہ شرک کرانا چاہتا تھا، بت پرستی اور اپنے حساب سے چلانا چاہتا تھا. تو اس قوم میں سے چند نوجوان، نو تھے اس سے کم تھے، ان لوگوں کے دل میں اللہ نے توحید ڈال دی. وہ اس سے بغاوت کر کے، کیونکہ بہت بڑی بھیڑ تھی اس ٹائم مشرکوں کی، یہ لوگ ایک الگ علاقے میں چلے گئے جہاں انہوں نے غار میں بنا لی تھی. تو وہی صورت یہ ہے، کیونکہ کہف جو ہے وہ غار کو کہتے ہیں. تو اس میں اصحاب کہف کا واقعہ بیان ہوا ہے، اس لیے اس صورت کو کہف کہا جاتا ہے. اس کی ابتدائی 10 آیات اور آخری 10 آیات کی فضیلت احادیث میں بیان کی گئی ہیں کہ جو ان کو یاد کرے اور پڑھے گا وہ فتنہ دجال سے محفوظ رہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے. اور جو اس کی تلاوت جمعے کے دن کرے تو آئندہ جمعے تک اس کے لیے ایک خاص نور کی روشنی رہے گی. اور اس کے پڑھنے سے گھر میں سکینت و برکت نازل ہوتی ہے. ایک مرتبہ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ کہف پڑھی، گھر میں ایک جانور بھی تھا، وہ بدکنا شروع ہو گیا. انہوں نے غور سے دیکھا کہ کیا بات ہے. انہیں ایک بادل نظر آیا جس نے انہیں ڈھانپ رکھا. صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس واقعے کا ذکر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے پڑھا کرو، قرآن پڑھتے وقت سکینت نازل ہوتی ہے. یہ صحیح بخاری میں واقعہ درج ہوا ہے. اب ان شاء اللہ تعالیٰ یہ سورہ کہف کا آج تلاوت کا ترجمہ شروع ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعودا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أبى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سلطان
شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. سورہ کہف کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا, یہ مکی سورت ہے, اس میں 110 آیتیں ہیں اور 12 رکوع ہیں, اور جمعے کے دن پڑھنا اسے سنت ہے دجال کی فتنے سے بچنے کے لیے. تمام تعریفیں اسی اللہ کے لیے سزاوار ہیں جس نے اپنے بندے پر یہ قرآن اتارا اور اس میں کوئی کسر باقی نہ چھوڑی. تمام تعریفیں اسی اللہ کے لیے ہیں. یہ جگہ جگہ قرآن میں اللہ رب العزت کی تعریف ہم کرتے ہیں. یہ مادہ پرستی کی نفی ہے, کیونکہ ہم نے اللہ کو دیکھا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح ہمیں بتایا ہم نے مان لیا. سائنس سے کوئی اللہ ثابت نہیں ہوا, تو اس لیے ایمان ہمیشہ سائنس سے اوپر رہے گا. جس طرح سے اللہ رب العزت نے ہمیں اللہ کا بتایا, قرآن کا بتایا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں قرآن کے بارے میں بتایا, نہ ہم نے قرآن کو دیکھا, نہ ہم نے اللہ کو دیکھا, نہ ٹچ کیا, تو یہ مادہ پرستی کی نفی ہے کہ ہم نے بن دیکھے اللہ کو مان لیا, بن دیکھے قرآن کو مان لیا, اور بن دیکھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مان لیا, کیونکہ ہم نے تو نہیں دیکھا, صحابہ کرام نے دیکھا. تو جو چیزیں قرآن سے ثابت نہیں ہیں ان پہ ایمان لانا, غیب پہ ایمان لانا, یہ مادہ پرستی کی نفی ہے. اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے چیزوں پہ ایمان لانا سائنس سے جو چیزیں نہ بھی ثابت ہوں, تو یہ ہمیشہ ایمان جو ہے سائنس سے اوپر رہے گا, کیونکہ ابھی تو نہ جنت ثابت ہوئی, نہ دوزخ ثابت ہوئی, نہ فرشتے ثابت ہوئے, اور ہم سب کو ان سب چیزوں پہ ایمان رکھنا ضروری ہے, یہ لازم حصہ ہے. تو یہ سب سائنس سے اوپر ہی چیزیں ہیں. ہو سکے وقت کے ساتھ کچھ چیزیں اور جو ہے وہ ثابت ہو جائے, سائنس ترقی کر لے, لیکن ابھی تک تو فی الحال جو ہے ہمیں ان سب غیب کی چیزوں پہ ایمان رکھنا ہے. تو آگے فرمایا, پر یہ قرآن اتارا اور اس میں کوئی کسر باقی نہ چھوڑی, مطلب واضح کر دیا, پہیلی نہیں بجائی بلکہ کھول کھول کے تمام تر چیزیں بیان کر دی. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو قرآن میں ہمیں چاہے نہ ملے مگر قرآن میں ہے سب کچھ موجود. تو جو چیزیں ہماری سمجھ میں قرآن کی نہ آئے, جو آیات نہ آئے, وہ ہمیں احادیث سے ان کا ایکسپلین, مطلب احادیث میں انہیں ایکسپلین کیا گیا ہے, ہمیں وہاں سے تمام تر چیزیں کھول کھول کے مل جائیں گی. کیونکہ اللہ نے یہاں کہا کہ میں نے کوئی کسر باقی نہیں چھوڑی, اس کا مطلب قرآن میں اگر کوئی چیزیں ایسی ہیں جو ہماری سمجھ میں نہ آئے انہیں ہمیں احادیث سے دیکھ کے سمجھ لینا چاہیے, بلکہ ہر طرح سے ٹھیک ٹھاک رکھا تاکہ اپنے پاس کی سخت سزا سے ہوشیار کر دے. مطلب جو بڑی آفتیں آنے والی ہیں آسمانی, ان سب کا ذکر اس میں ہے کہ ان سے بچنے کا طریقہ بھی قرآن میں ہے. ہوشیار کر دے اور ایمان لانے اور نیک عمل کرنے والوں کو خوشخبریاں سنا دے, مطلب بشارت دے دے یہیں کہ جو لوگ نیک عمل کریں گے ایمان کے بعد انہیں جنت کی بشارت ہے ہمیشہ کی, جو زندگی ہے وہاں باقی وہ آرام والی زندگی ہے, ریسٹفل زندگی. اور آگے فرمایا, نیک عمل کرنے والوں کو خوشخبریاں سنا دے کہ ان کے لیے بہترین بدلہ ہے, بہترین بدلہ, سب سے بہترین بدلہ جو ہے وہ جنت ہے, اس میں اعلیٰ مقام ہے جہاں اللہ رب العزت کے دیدار میں ہوں, جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ دوزخ میں جانے کے بعد تو ایسا ہوگا کہ بہت سارے لوگ جن کے احادیث سے ثابت ہے رائے کے دانے کے برابر بھی بیمار ہوگا تو انہیں نکال لیا جائے گا, لیکن ایک بھی کیس ایسا نہیں ہے جسے جنت میں ایک بار داخل کر دیا گیا اسے دوبارہ نکال لیا جائے گا. تو جو جنت میں چلا گیا وہ ہمیشہ ہمیشہ وہیں رہے گا. اور ان لوگوں کو بھی ڈرا دے جو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اولاد رکھتا ہے.